الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قال الله تبارك وتعالى ذلك ربكم الله خالق كل شيء قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده وفي رواية من ولده وولده والناس أجمعين صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے قابل احترام سامعین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے اس بیان کے سلسلے کی آج دوسری مجلس ہے الحمدللہ۔ گزشتہ مجلس میں ہم نے گفتگو کی تھی اسلام کے حوالے سے کہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کو کتنے شعبوں میں یعنی اس کی ایک تقسیم ہم لوگوں نے بنائی ہے، تو جس میں سب سے پہلی چیز عقائد اور پھر اس کے بعد عبادات ہیں اور پھر معاملات ہیں اور پھر آخر میں اخلاقیات ہیں۔ تو یہ ایک تقسیم ہے جو علماء کرام نے اور اہل علم حضرات نے اسلام کے جتنے شعبے ہیں ان کو اس میں تقسیم کیا۔ آج کی مجلس میں انشاءاللہ ہم عقائد کے حوالے سے تھوڑی سی گفتگو کریں گے کہ جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا تھے کہ عقیدہ اور ایمان یہ تقریباً ایک ہی چیز ہے، کہ جب آدمی کو اپنے عقائد کے بارے میں معلوم ہو جائے اور وہ اس پہ یقین اور اعتقاد کر لے تو اسی کا نام ایمان اور ایقان ہے۔ عقائد کے اندر سب سے پہلی چیز جو آتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات عالی پر ایمان ہے اور اس کے بارے میں عقیدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں انسان کو کیا عقیدہ رکھنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں انسان کو کیا اپنے یعنی دل میں اور اپنے ذہن میں اس کے بارے میں خیال قائم کرنے چاہیے، تو اس کے لیے علماء کرام نے اللہ تعالیٰ پہ ایمان کو اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو عقیدہ ہے اس کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے۔ ایک اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں عقیدہ اور ایک اللہ تعالیٰ کی صفات کے بارے میں عقیدہ، یعنی اللہ کی ذات کے بارے میں کیا ایمان ہونا چاہیے، کیا عقیدہ ہونا چاہیے، اور دوسری چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں ان کے بارے میں ایک انسان کا کیا عقیدہ اور کیا نظریہ ہونا چاہیے۔ تو جہاں تک اللہ تعالیٰ کی ذات عالی کا تعلق ہے تو قرآن اور حدیث کی روشنی میں جو ہمیں جن باتوں کا ہمیں پتہ چلتا ہے تو سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ ہم اللہ کے وجود کو تسلیم کریں، یہ سب سے بنیادی چیز ہے۔
کہ اللہ موجود ہے اور اللہ کا وجود ہے، تو اس کو ہم تسلیم کریں دل سے اور زبان سے اس کا اقرار کریں، جس کو یعنی قرآن کے اندر جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بیان فرمایا ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو، کہ اللہ وہ ذات ہے کہ اس کے علاوہ کوئی اور معبود نہیں ہے، یعنی ایک اللہ کی ذات کو تسلیم کر لینا۔ تو سب سے بنیادی چیز جو اللہ کے بارے میں عقیدے کے حوالے سے آتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم اللہ کے وجود کو، اللہ کی ذات کو تسلیم کریں۔ پھر اللہ تعالیٰ کا وجود گرامی کیسا ہے، تو اس کے بارے میں ہمیں منع کر دیا گیا کہ اللہ کے وجود کے بارے میں، یعنی کہ وہ وجود کیسا ہوگا یہ سوچنا یا اس کے بارے میں کوئی خیال قائم کرنا اس کی ہمیں اجازت نہیں ہے۔ ہمیں صرف اتنا بتایا گیا کہ بس اللہ موجود ہے اور اللہ کا وجود ہے، اس کو تسلیم کر لو۔ اور اللہ کا وجود کیسا ہے اس کے بارے میں یعنی نہ قرآن نے ہمیں کچھ بتایا اور نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کے اندر اس کے بارے میں آیا، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض مواقع پہ لوگوں کو منع فرمایا کہ اللہ کی ذات کو تسلیم کرو، لیکن اس کے وجود کے بارے میں کہ اس کا وجود کیسا ہوگا، آیا جیسے انسان ہے اس طرح اللہ کا وجود ہے یا کوئی اور اللہ کے حیثیت ہے، تو اس کے بارے میں منع فرمایا کہ آپ کو اس کے بارے میں سوچنے کی اور خیال قائم کرنے کی اجازت بھی نہیں ہے اور نہ ہی اس کی گنجائش۔ تو بنیادی چیز ہم اللہ کی ذات کو تسلیم کریں اور اس کے وجود کو تسلیم کریں، یہ ایمان کی بنیاد ہے۔ اور دوسری چیز کہ اللہ تعالیٰ کی ذات عالی، اللہ کی ذات گرامی یہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی، اس کو قرآن نے بیان کیا کہ جب اس کائنات کے اندر کچھ بھی نہیں تھا تو اللہ تعالیٰ موجود تھے، اللہ تعالیٰ کا وجود تھا، اور ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ جب یہ کائنات اور یہ دنیا باقی نہیں رہے گی تو اللہ کی ذات پھر بھی قائم رہے گی، جس کو قرآن نے بیان فرمایا کل من علیہا فان و یبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، کہ اس کائنات کے اندر ہر چیز ایسی ہے کہ وہ ایک نہ ایک دن فنا ہو جائے گی، لیکن اللہ کی ذات عالی ایسی ہے جو ہمیشہ باقی رہے گی۔ تو ہمیں یہ عقیدہ رکھنا ہے کہ اللہ کی ذات ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی اور اس کو کبھی زوال نہیں آئے گا، جیسے دنیا کی چیزوں کو زوال آتا ہے، ایک چیز پہلے نہیں تھی بعد میں اس کا وجود آیا، لیکن ایک وقت ایسا آئے گا کہ اس کا وجود ختم ہو جائے گا، جیسے یہ زمین و آسمان ہے کہ پہلے نہیں تھے پھر اللہ نے ان کو وجود بخشا، اور ایک وقت آئے گا کہ ان کا وجود ختم ہو جائے گا، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات عالی جو ہے وہ ہمیشہ باقی رہے گی۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں یہ دو چیزیں بنیادی ہیں جو یعنی ہمارے لیے، عوام الناس کے لیے، جن کے بارے میں اعتقاد رکھنا اس حد تک ضروری ہوتا ہے کہ ایک تو ہم اللہ کے وجود عالی کو تسلیم کریں، اور دوسرا یہ ہے کہ یعنی اللہ کی ذات ہمیشہ سے ہے اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ باقی رہیں گے۔ یہ دو چیزیں اللہ کی ذات کے بارے میں ہمارے لیے ضروری ہیں۔ اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کی صفات پہ ایمان لانا، صفات کے بارے میں اعتقاد رکھنا، تو اس کے اندر بھی سب سے بنیادی چیز یہ ہے کہ جس طرح سے اللہ کی ذات عالی قدیم ہے، یعنی ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی، تو اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں وہ بھی ہمیشہ سے ہیں اور ہمیشہ رہیں گی۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ کی ذات کا وجود تھا اور صفات بعد میں حاصل ہوئیں، جیسے انسان ہوتا ہے جب پیدا ہوتا ہے تو اس کو کسی چیز کا علم نہیں ہوتا، آہستہ آہستہ وہ چیزوں کا علم حاصل کرتا ہے، کھانا سیکھتا ہے، پینا سیکھتا ہے، لکھنا پڑھنا سیکھتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی نہیں ہے، تو جس طرح سے اللہ کی ذات ہمیشہ سے، اسی طرح سے جو اللہ کی صفات ہیں وہ بھی ہمیشہ سے ہیں۔ پھر صفات کے اندر بھی علماء نے تقسیم فرمائی ہے، کچھ صفات ایسی ہیں جو اللہ کی ذاتی صفات کہلاتی ہیں، اور کچھ ایسی صفات ہیں جو یعنی اللہ کے صفاتی نام ہیں، جو آپ قرآن مجید کے اندر بھی شروع میں دیکھتے ہیں 99 اللہ تعالیٰ کے نام ہیں، وہ اللہ کے صفاتی نام ہیں۔ تو اللہ کی صفات کے حوالے سے یعنی اگر آپ قرآن مجید کو شروع سے لے کے آخر تک تلاوت کریں تو آپ کو جگہ جگہ اللہ کی صفات کا بیان ملے گا۔ سورہ فاتحہ ہم تلاوت کرتے ہیں الحمدللہ رب العالمین،
کہ سب تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے، تو اب تمام جہانوں کو پالنا یہ اللہ کی صفت ہے، اور اسی طریقے سے رحمان اور رحیم یہ اللہ کی صفات ہے، اور روز جزا کا مالک ہونا یہ اللہ کی صفت ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ رازق ہے کہ جس جاندار کو بھی اللہ نے اس زمین اور آسمان کے اندر پیدا کیا اس کو اللہ تعالیٰ رزق دیتے ہیں، یہ اللہ کی صفات میں سے، اور کرم اور معاف کرنا گناہوں کا یہ بھی اللہ کی صفات میں سے ہے۔ اللہ کے علاوہ کوئی گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا، اللہ تعالیٰ کی ذات عالی ہے جو اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف کرتی، تو یہ بھی عف اور درگزر یہ بھی اللہ کی صفات میں سے ہے۔ اور منعم یعنی نعمتیں عطا کرنے والا، جس کو ہم سورہ فاتحہ میں بھی پڑھتے ہیں انعمت علیہم، یعنی ایسے لوگوں کا راستہ جن کے اوپر آپ نے انعام کیا، تو یہ منعم ہونا یہ بھی اللہ کی صفت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی اپنے بندوں کو انعامات سے نوازتے ہیں، اپنی نعمتوں سے نوازتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کی بے شمار صفات ہیں، کرم بھی اللہ کی صفت ہے، رحم بھی اللہ کی صفت ہے، معاف کرنا بھی اللہ کی صفت ہے، اور یعنی قہار یہ بھی اللہ کی صفت ہے، پردہ پوشی کرنے والا یہ بھی اللہ کی صفت ہے۔ تو یہ ساری کی ساری اللہ کی صفات ہیں، تو ہمارے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ جس طرح ہم اللہ کی ذات کے بارے میں ایمان رکھتے ہیں، اسی طریقے سے ہم اللہ کی صفات کے بارے میں بھی ایمان رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ان ساری کی ساری صفات کاملہ کا مالک ہے، اور ازل سے مالک ہے، اور ہمیشہ اس کا مالک رہے گا۔ اور ایسا بھی نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی صفت آج حاصل ہے اور کل کو خدا نخواستہ وہ صفت اللہ سے سلب ہو جائے، یہ بھی تصور ناممکن ہے اور محال ہے کہ جو صفات اللہ تعالیٰ جن صفات کے مالک ہے وہ ہمیشہ اللہ کے ساتھ رہیں گی، جس طرح اللہ ہمیشہ کے لیے باقی ہے۔ تو یہ صفات کے حوالے سے یعنی اعتقاد ہے اور ایمان ہے، اور پھر اللہ کی ذات کے بارے میں یہ اعتقاد رکھنا بھی ضروری ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کے نظم اور نسق کو چلانے کے لیے فرشتوں کو پیدا کیا، حالانکہ اللہ اس کے محتاج نہیں ہے، بغیر فرشتوں کی بھی اللہ تعالیٰ اس کائنات کے نظام کو چلا سکتے ہیں، لیکن اسباب کے درجے میں کہ یہ دنیا دارالاسباب ہے، یہ کائنات دارالاسباب ہے، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو پیدا کیا، جن میں سے چار فرشتے بڑے فرشتے ہیں، جس میں سب سے زیادہ بڑا مقام حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام پر وحی کا سلسلہ لانے کے لیے یعنی پیغمبر کے طور پہ ان کو استعمال فرمایا، تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام یہ اللہ کے مقرب ترین فرشتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ حضرت عزرائیل علیہ السلام ہیں، جس کو ملک الموت کہتے ہیں، موت کا فرشتہ ہے، جس کے ذمے انسانوں کی اور جانداروں کی روح کو قبض کرنا ہے۔ اسی طریقے سے حضرت اسرافیل علیہ السلام ہیں، جن کے ذمے ہواؤں کا نظام ہے، پانی کا نظام ہے، کہ وہ اس نظام کو برقرار رکھتے ہیں، اور اسی طریقے سے حضرت میکائیل علیہ الصلاۃ والسلام کہ ان کے ذمے بھی اللہ تعالیٰ نے بارشوں کا اور ان چیزوں کا نظام ان کے ذمے اللہ نے لگایا ہے، اور قیامت کے دن یہ سور پھونکیں گے حضرت اسرافیل علیہ السلام، یہ قیامت کے دن یعنی اللہ تعالیٰ ان کو ذمے لگایا ہے، یہ صرف سور پھونکنے کے لیے ان کی ذمہ داری لگائی گئی ہے۔ تو اس طریقے سے یہ چار اللہ کے بڑے مقرب فرشتے ہیں، تو ان کے بارے میں بھی ہمیں یہ اعتقاد رکھنا ہے کہ یہ اللہ کے فرشتے ہیں، اور اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے اور اپنے نظام کو چلانے کے لیے، حالانکہ اللہ تعالیٰ اس کا محتاج نہیں ہے۔ اس کے بعد پھر اللہ پہ ایمان کا جو دوسرا حصہ ہے وہ ہے یعنی رسالت پر ایمان لانا اور رسالت کے بارے میں اعتقاد رکھنا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کیا تو انسانوں کی رہنمائی کے لیے اور ان کو سیدھے راستے پہ قائم رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک طویل سلسلہ جاری فرمایا۔ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام یہ سب سے پہلے انسان بھی ہیں اور سب سے پہلے نبی بھی ہیں، کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے زمین کے اندر مبعوث فرمایا اور پھر ان سے انسانوں کی نسل کو جاری فرمایا، اور ان کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو نبوت کا درجہ بھی عطا فرمایا، اور اس کے بعد پھر جیسے جیسے انسان دنیا میں بڑھتے گئے تو
وقتاً فوقتاً انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام دنیا میں تشریف لاتے رہے. سب سے آخری نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو ہم سب کے نبی ہیں. تو انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں یہ ایمان رکھنا اور یہ اعتقاد رکھنا مسلمان ہونے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ جتنے بھی انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام تشریف لائے وہ سارے کے سارے حق ہیں اور اللہ کے پیغمبر ہیں اور اللہ کی طرف سے مقرر کیا گیا ان کو اور انہوں نے انسانوں تک اللہ کے پیغام کو پہنچایا. انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی صحیح تعداد کا اندازہ تو ہمیں نہیں ہے اس لیے کہ قرآن اور حدیث اس سے خاموش ہیں، لیکن علماء کا اندازہ ہے، فرماتے ہیں کہ کم و بیش اللہ تعالیٰ نے 124,000 انبیاء علیہ السلام دنیا میں مبعوث فرمایا. ان سارے انبیاء علیہ السلام کے اندر 5 پیغمبر ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اولو العزم من الرسل قرار دیا. سارے انبیاء علیہ السلام ہمارے سروں کے تاج ہیں، لیکن ان میں سے 5 ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اولو العزم من الرسل قرار دیا. ان میں سب سے بڑا مقام تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. تمام انبیاء علیہ السلام کے اندر اللہ نے اعلیٰ مقام اور اعلیٰ درجہ اور اعلیٰ منصب کے امام الانبیاء ہیں، سید المرسلین ہیں، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اور آپ کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے مقام عطا فرمایا حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو، جو آپ کے جد امجد بھی ہیں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہی کی نسل میں سے ہیں. تو دوسرے نمبر پہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، اور تیسرے نمبر پہ حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام، اور چوتھے نمبر پہ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، اور پانچویں نمبر پہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام ہیں. یہ 5 انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام یہ اولو العزم من الرسل ہیں، یعنی بڑے نبی ہیں جن کو اللہ نے پیغمبروں کے اندر بڑا مقام عطا فرمایا. پھر ان میں سے بعض نبی ایسے ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے نبوت بھی عطا فرمائی اور ساتھ ساتھ کتاب بھی عطا فرمائی. تو ایسا نبی کہ جس کو نبوت بھی عطا ہو اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتاب بھی مل جائے، تو ایسے نبی کو رسول کہا جاتا ہے علماء کی اصطلاح میں. ایسا نبی کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے نبوت سے بھی سرفراز فرمایا اور ساتھ ہی آسمانی کتاب بھی عطا فرمائی، جیسے قرآن حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا اور تورات حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام پہ نازل ہوئی، انجیل حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام پہ نازل ہوئی، اور زبور حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام پہ نازل ہوئی. یہ 4 آسمانی کتابیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے 4 انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پہ نازل فرمائے. تو ایسا نبی جس کے اوپر کتاب بھی نازل ہو اس کو رسول کہا جاتا ہے، اور جس کو کتاب نہ ملی ہو تو اسے نبی کہا جاتا ہے. تو نبی اور رسول میں یہ فرق ہے کہ ہر رسول نبی بھی ہوتا ہے، رسول بھی ہوتا ہے، لیکن ہر نبی رسول نہیں ہوتا، نبی ہوتا ہے. تو یہ بھی ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے کہ ہم ان 4 کتابوں پر بھی ایمان رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی کتابیں آسمان سے نازل فرمائیں اور جتنے صحائف بھی نازل ہوئے وہ سارے کے سارے حق اور سچ ہیں. اس وقت دنیا کے اندر صرف قرآن مجید باقی ہے، باقی جو آسمانی کتابیں تھیں ان کے اندر لوگوں نے تبدیلیاں کر دیں، تو اس وجہ سے اب ہم ان کی تقلید اور ان کی پیروی تو نہیں کرتے، پیروی تو صرف قرآن کی کرنی ہے، لیکن یہ ایمان رکھنا ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ کتابیں جو اپنی اصلی حالت میں ہیں تھی تو وہ حق اور سچ ہیں، اس لیے کہ وہ اللہ کی طرف سے تھی. تو یہ بھی اللہ پر ایمان کا ایک حصہ ہے کہ ہم رسولوں پر اور انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر بھی ایمان رکھیں، اور پھر انبیاء کے اندر جو درجات اللہ نے مقرر کیے ہیں ہم اس پہ بھی ایمان رکھیں. تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، یہ اللہ کے رسول ہیں جن میں سے بعض کو ہم نے بعض کے اوپر فضیلت دی ہے، تو اس فضیلت کے لحاظ سے بھی ایمان رکھنا ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے. اگر ہم اس فضیلت کو تسلیم نہیں کریں گے تو ہمارا ایمان قابل اعتبار نہیں ہے. جیسے عیسائی ہیں، وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو افضل سمجھتے ہیں، اور اسی طریقے سے یہودی ہیں، ان کے نزدیک حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام آج کے دور میں بھی افضل ہیں. تو لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے سب سے افضل پیغمبر بنایا ہے، تو ان سے افضل اگر ہم کسی پیغمبر کو تسلیم کریں گے تو ہمارا ایمان
اللہ کے ہاں قابل تسلیم اور قابل اعتبار نہیں ہوگا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ ایمان رکھنا کہ آپ تمام انبیاء کے سردار ہیں اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو خاتم الانبیاء بھی بنایا ہے کہ اب آپ کے بعد کوئی نبی دنیا کے اندر نہیں آئے گا، آپ اللہ کے آخری نبی ہیں، اور لیکن آپ کی جو نبوت ہے، جو آپ کی رسالت ہے، وہ قیامت تک جاری رہے گی۔ تو یہ بھی ایمان کا ایک حصہ ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ ایمان رکھیں کہ آپ آخری نبی ہیں اور اب قیامت تک آپ ہی کی نبوت جاری اور ساری رہے گی اور کوئی نبی اب دنیا میں نہیں آئے گا۔ تو آج کے دور میں اگر کوئی کسی اور کو نبی تسلیم کرتا ہے، کسی بھی شکل کے اندر، نبی کا سایہ کہہ لیں یا نبی کا پیروکار کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں، وہ اس طرح سے اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے تو وہ جھوٹا ہے اور کذاب ہے، اس کے دعوے کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم الانبیاء بنایا ہے، تو انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں عقیدہ اور ایمان، یہ بھی ہمارے ایمان کا ایک حصہ ہے۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ اللہ پہ ایمان، اللہ پہ ایمان کے دو حصے ہیں، ایک اللہ کی ذات کے بارے میں ایمان رکھنا، اعتقاد رکھنا کہ اللہ کی ذات ہے اور اللہ کی ذات موجود ہے اور اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ہے کہ آپ نے نہ کسی کو پیدا کیا ہے، نہ وہ خود کسی سے پیدا ہوئے، وہ بے نیاز ہے، ٹھیک ہے، اور ہر عیب سے پاک ہے، اللہ کی ذات ہر عیب سے بالا تر ہے۔ اور پھر اللہ پہ ایمان کا ایک حصہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام پر ایمان ہے، جس میں سب سے آخری نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام ہیں، اور جتنے بھی انبیاء علیہم السلام سارے حق اور سچ ہیں، ان میں سے بعض کو بعض پر اللہ نے فضیلت دی ہے، تو ہمیں بھی اس کو تسلیم کرنا ہے۔ اگر ہم اس کو تسلیم نہیں کریں گے تو یہ ہمارا ایمان قابل اعتبار نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے پھر اللہ تعالیٰ نے جو ملائکہ پیدا کیے ان کے اوپر بھی ایمان لانا چاہیے، اور اس میں سے چار اللہ کے مقرب فرشتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ کی جو آسمانی کتابیں ہیں ان کے اوپر بھی ایمان لانا، ان کے بارے میں بھی اعتقاد رکھنا، یہ بھی ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے۔ اور قرآن سب سے آخری کتاب ہے اللہ تعالیٰ کی، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ 23 سال کے عرصے میں آہستہ آہستہ نازل ہوا، تو اور اب یہی کتاب قیامت تک قائم رہے گی، اور باقی جتنی آسمانی کتابیں ہیں ان میں چونکہ تحریف ہو چکی ہے، تبدیلی ہو چکی ہے، تو اس وجہ سے ان کے بارے میں یہ ایمان رکھنا تو ضروری ہے کہ وہ اپنی اصلی حالت میں حق اور سچ ہیں، اور اب چونکہ ان میں تحریف اور تبدیلی ہے، اس وجہ سے ان کی پیروی کا حکم باقی نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، ای الاسلام افضل، کہ کون سا اسلام افضل ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من سلم المسلمون من لسانه ویده، کہ اس شخص کا اسلام سب سے افضل ہے جس کے ہاتھ سے اور اس کی زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ یعنی ایمان لانے کے بعد پھر ایمان کو کامل کرنا، یہ بھی مسلمان کی ذمہ داری ہوتی ہے، اور اپنے اسلام کو کامل کرنے کے لیے سب سے پہلی چیز جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کہ من سلم المسلمون من لسانه ویده، کہ کامل اسلام اس شخص کا ہے، افضل اسلام اس شخص کا ہے جس کے ہاتھ سے اور اس کی زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ تو جو شخص بھی مسلمان ہونے کا اور مومن ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے زبان سے اور اپنے اعضاء سے دوسرے مسلمانوں کو محفوظ رکھے۔ اور ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرما رہے تھے، تو وضو کا پانی زمین پہ گرنے سے پہلے ہی صحابہ کرام اس پانی کو اپنے ہاتھوں میں لے کر اپنے جسم پہ مل رہے تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ تم لوگ ایسا کیوں کر رہے ہو؟ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول، ہمیں آپ سے محبت ہے، ہمیں آپ سے عقیدت ہے، اس کو اس اور برکت کے اظہار کے لیے ہم اس طرح سے کر رہے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں، ایسا عمل نہ بتاؤں کہ جس کے کرنے سے تم اللہ اور اس کے رسول کے محبوب بن جاؤ، یعنی اس وقت تو میں تمہارا محبوب ہوں،
جس کی وجہ سے تم میرے وضو کا پانی اپنے ہاتھوں پہ لے کے اپنے جسم پہ مل رہے ہو، لیکن کیا میں تمہیں ایسے عمل نہ بتاؤں کہ جس کے کرنے سے تم اللہ اور اس کے رسول کے محبوب بن جاؤ؟ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم جیسے کہ اللہ کے رسول ضرور بتائیں، آپ نے فرمایا کہ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ تمہارے ہاتھ اور تمہارے زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، تمہارے ایزا سے، تمہارے ہاتھ اور زبان کے ایزا سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، اگر تم یہ عمل کر لو تو تم اللہ اور اس کے رسول کے محبوب بن جاؤ گے. اور دوسرا فرمایا کہ اگر تمہارے پاس کوئی امانت رکھے تو اس میں خیانت نہ کرنا. تو امانت داری یہ ایسا عمل ہے کہ اس کی برکت سے تم اللہ اور اس کے رسول کے محبوب بن جاؤ گے. اور تیسری چیز فرمایا کہ تمہارے جو پڑوسی ہیں، جو تمہارے قرب و جوار کے اندر رہنے والے لوگ ہیں، وہ تمہاری تکالیف سے محفوظ ہوں. ایک حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یؤمن جوارہ بوائقہ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا کہ جب تک اس کے یعنی تکالیف سے اس کے پڑوسی محفوظ نہ ہوں. تو یہ تین عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے کہ ان کے کرنے سے تم اللہ اور اس کے رسول کے محبوب بن جاؤ گے. پھر بخاری شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی کسی نے سوال کیا ای الاسلام خیر، کہ کون سا اسلام سب سے بہتر ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تطعم الطعام، کہ تم لوگوں کو کھانا کھلاؤ، وتقرئ السلام علی من عرفت ومن لم تعرف او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہر مسلمان کو سلام کرو چاہے تم اس کو جانتے ہو یا نہیں جانتے. یعنی آپ سے پوچھا گیا کہ ای الاسلام خیر، کون سا اسلام بہتر ہے، تو آپ نے فرمایا تطعم الطعام، کہ تم لوگوں کو کھانا کھلاؤ یہ بہترین اسلام ہے، اور لوگوں کو سلام کرو یہ بہترین اسلام ہے. اور ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کے نزدیک اس کے والدین سے اور اس کی اولاد سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ، یہ بخاری شریف کی روایت ہے، کہ جب تک میری ذات اس کے نزدیک اس کے مال، اس کی اولاد، اس کے والدین سے زیادہ محبوب نہ ہو وہ شخص کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا. اور دوسری روایت میں آپ نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین، کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کے نزدیک اس کے اولاد سے، اس کے والدین سے اور تمام دنیا کے لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. تو یہ چیزیں ایسی ہیں جو انسان کے ایمان کو کامل کرتی ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب کے کتاب الایمان کے اندر یہ باب باندھا ہے کہ ایمان زیادہ بھی ہوتا ہے اور ایمان کم بھی ہوتا ہے. الایمان یزید و ینقص، ایمان زیادہ بھی ہوتا ہے اور ایمان کم بھی ہوتا ہے. تو علماء نے لکھا ہے کہ بنیادی طور پر تو ایمان میں زیادتی اور کمی نہیں ہوتی، لیکن اس کی کیفیت میں کمی اور زیادتی ہوتی رہتی ہے. تو اگر آدمی اچھے اعمال میں لگا رہے، اعمال صالحہ کو اختیار کرتا رہے جیسے ابھی ہم نے بیان کیے، تو ایمان کی جو کیفیت ہے وہ انسان کی بڑھتی رہتی ہے. اور اگر آدمی اعمال صالحہ سے دور ہو جائے تو ایمان کی جو کیفیت ہے وہ کمزور ہوتی چلی جاتی ہے. تو ایمان تو باقی رہتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ ایمان باقی نہیں رہتا جب تک کہ وہ کسی کفر کا ارتکاب نہ کرے نعوذ باللہ، لیکن ایمان کی کیفیت کمزور ہو جاتی ہے. تو ایمان کی کیفیت کو مضبوط کرنے کے لیے اور ایمان کی کیفیت کو بڑھانے کے لیے اعمال صالحہ کو اختیار کرنا ضروری ہوتا ہے. اور اس کے اندر یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان فرمایا، جو احادیث میں نے آپ کے سامنے نقل کی ہیں، کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کریں اور وہ محبت ہمارے دل سے ہو، کہ کائنات کی ہر چیز سے زیادہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو، اللہ کی ذات سے محبت اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالی سے محبت، یہ ہمارے ایمان کا بنیادی جز اور بنیادی حصہ ہے.
اور اس کے بعد پھر جن اعمال سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع فرمایا ہم ان سے بچتے رہیں، اور جن اعمال کو اختیار کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہم ان اعمال کو اختیار کریں، تو اس سے ہمارے ایمان کی کیفیت میں اضافہ ہوتا ہے، اور سب سے زیادہ ایمان کی کیفیت میں اضافہ فرائض کی ادائیگی سے ہوتا ہے، یہ یاد رکھیں۔ سب سے زیادہ ایمان کی کیفیت میں جو اضافہ انسان کو حاصل ہو سکتا ہے تو وہ فرائض کی ادائیگی سے ہوتا ہے، جیسے نماز ہے، رمضان کے روزے ہیں، زکوٰۃ کی ادائیگی ہے، اگر استطاعت ہے تو حج ہے، تو ان اعمال کی ادائیگی سے، ان فرائض کی ادائیگی سے ایمان کی کیفیت سب سے زیادہ بڑھتی ہے۔ اس کے بعد پھر نوافل ہیں، مستحبات ہیں، صدقات اور خیرات ہیں، ان کی ادائیگی سے ایمان کی کیفیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور دوسرا یہ بھی ہے کہ اللہ کے بلکہ قرآن مجید کے اندر آتا ہے، اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرمایا کونوا مع الصادقین، کہ آپ سچے لوگوں کے ساتھ اپنا اٹھنا بیٹھنا رکھیں۔ تو انسان جتنا اچھے لوگوں کی مجلس میں اٹھتا بیٹھتا رہے گا تو اس کے ایمان کی کیفیت بڑھتی رہے گی اور ایمان تازہ ہوتا رہے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق نصیب فرمائے، اور جتنا ہم نے آج کی مجلس میں سنا اللہ تعالیٰ اس پہ عمل کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، الصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد علیہ واصحابہ اجمعین۔ یا اللہ ہماری آج کی اس مجلس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور جو سنا اور جو سنایا اللہ تو اس کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور ہمیں اس پہ عمل کی توفیق نصیب فرما۔ جو صحیح بات آپ نے بولنے کی توفیق نصیب فرمائی وہ آپ ہی کی طرف سے ہے، اور جو کوتاہی اور کمی ہے وہ سب میری طرف سے ہے، تو اللہ تعالی ہماری اس کوتاہی کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرمائیں، اور ہمارے لیے اس سلسلے کو صدقہ جاریہ بنا، اور ہماری نجات کا ذریعہ بنا، اور جو لوگ اس مجلس کو قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی اجر عظیم نصیب فرمائے، ان کے لیے، ان کے اولاد کے لیے، ان کے والدین کے لیے، ان کے رشتہ داروں اور اقارب کے لیے اس کو اللہ تعالیٰ صدقہ جاریہ بنائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد علیہ واصحابہ اجمعین، آمین ورحمتک یا ارحم الراحمین۔